اچھی لگے تو آپ نے آیا شروع اگلا بول چھوڑ دیا بریک سب دشے کمال شوٹ بائے گورم جکوال نیش رام یاسین آئے سامنے فاہد میں چنو شوٹ کیا شوٹ اف دا نائٹ ایکسلنٹ پاور بائے فاہد میاں چنو آئے امپیر کو کراس کیا شوٹ کیلا ایکسلنٹ پاور بائے فاہد میاں چنو آیا میاں چنو والا یاسین اگلا سمیچ اگلا بول شوٹ کیلا سیلے بیر کے ساتھ چار رنز مسیل مل جائیں گے نظار لیفی پھر سے بول کریں گے میچ لگا بہترین بول ایکسلنٹ بول بائے نظار لیفی بہترین سردار حسنین لمبے سٹارٹ کے ساتھ سردار حسنین پھر سے بول کریں گے شوٹ کیلا ہوئے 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 کیا جوابی کاروائی کی جائے گی سردار حسنین کی جانب سے شوٹ لکس آف دی ریف آیا میا چنو والا چوتھے اوور کا پہلا بول امپائر کو کراس کیا شوٹ کیا ہیلو اینڈ گڈ بائے بولے تیرے رولے ماتی پیچھے بول کریں گے شوٹ اگین گوز سیکن گوز میکسیمم آیا حافظ اکے بایا ٹیبل سلطان آئی ماتی پیچھے بول کریں گے شوٹ ہوئے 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 بولے اگلا بول پیچھے شوٹ کیا بول ہوا میں پکڑ لیا نادیلا پیچھے نے بورڈ لگا نیش رام یاسین آئے سامنے فاہد میں چنو شوٹ کیا شوٹ اف دا نائٹ ایکسلنٹ پاور بائے فاہد میاں چنو نیش رام یاسین آئے سامنے فاہد میں چنو شوٹ کیا شوٹ اف دا نائٹ ایکسلنٹ پاور بائے فاہد میاں چنو یاسین پیچھے بول کریں گے شوٹ کیا ہوئے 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 کنسو چکے گلا بول شوٹ کیا بول ہوا میں گراؤنڈ شوٹ ون بونس فور رنز یاسین شوٹ کیا ہوئے ہوئے بریلینٹ بریلینٹ ایکسلنٹ کریں گے یاسین امپائر کو گراس کیا اس مرتبہ اچھا بول دو رنز کی یقین اینڈ گول کرے گے فاہد میاں چنو دوسرے رنز کی گول کی ہے دو رنز مکمل کی ہے اور اس کے ساتھ ایک رنز کا مزید 293 رنز کا ٹارگٹ پھر سے بول کرنے کے لئے بالکل تیار عرفان ہونا اس مرتبہ بہترین بول عرفان ہونا پھر سے بول کریں گے سامنے گورم چکوال امپائر کو گراس کیا چوٹ بسم اللہ پہلا بول پہلا چھکا رنز بن چکے ہیں پھر سے بول کریں گے عرفان ہونا سامنے گورم چکوال چوٹ اگین گوز اگین گوز میکسیمم آیا مونے آلا اگلا بول شوٹ کیا بریک سب دشے کمال شوٹ بائے گورم چکوال سوہیب اللہ دوسرے کا پہلا بول شوٹ کیلا بول ہوا میں عرفان ہونا بول کو دیکھ سکتے ہیں چھ رنز کا مزید اضافہ نظار سوہیب اللہ بول کریں گے سامنا کریں گے نظار لیفٹی شوٹ اگین گوز اگین گوز میکسیمم سکس نمبر ٹو بائے نظار لیفٹی سوہیب اللہ پھر سے امپائر کو کراس کیا بول ڈلیور کیا شوٹ کیا سیدھے بیٹ کے ساتھ چار رنز مل جائیں گے بہترین کمبینزٹ اگلا بول نظار لیفٹی شوٹ کیا ون بوز فور رنز پہلی بول بھی حسن لیفٹی کا گیند نظار لیفٹی بہترین بلے بازی آئے امپائر کو کراس کیا بہترین بول نظار لیفٹی آئے امپائر کو کراس کیا لائک کا بلٹ لائک کا بلٹ 49 رنز باقی اگلا بول حسن لیفٹی پھر سے آئے امپائر کو کراس کیا بول کیا بول ہوا میں کیچز گول بہترین وکٹ بہترین بولنگ ایکسلنٹ بول بائے حسن لیفٹی 12 بولے 43 رنز باقی اگلا بول
اس مرتبہ اچھا بول صہیب اللہ 43 رنز باقی ہیں گول کریں گے صہیب اللہ سامنا کریں گے گورم چکوال مونے والا شوٹ آیا مونے والا آیا کنگ آف ایشیا اب مزید رنز جو ہیں وہ 37 باقی ہیں 10 بولے باقی لفظ فش روم دبے شوٹ اگین شوٹ اپ دی نائٹ مونے والا لو بولے 31 رن اگلا بول چوٹیا بولوا میں کیچ اسکول پا حدیبیا چنو واٹ ا کیچ کیچ آف دی نائٹ کیچ آف دی نائٹ بائی پا حدیبیا چنو بریلینٹ کیچ یار کیچ نہیں میچ لے اڑے امپائر کو گراس کیا لائک ا بلٹ سامنے سے بھی کھنا بلا خاموش بولر ہے امپائر کو گراس کیا ایکسلنٹ بول بریلینٹ بولنگ بائی صہیب اللہ 6 بولے 5 کے باقی اگلا بول گراؤنڈ شاٹ ایک رن مل جائے گا بولے 27 رنز نیکسٹ بول ڈاؤن دی لیگ سائیڈ امپائر ڈیسیژن واٹ بول 5 بولے 26 رنز باقی رضوان چانا سامنا کریں گے لیفٹ ہینڈ بلے باز بہترین بول یہاں پر 4 بولے 25 رنز باقی ہیں کھیلنے کے لیے بالکل تیار رضوان چانی سامنے سے بھی کھنا میچ جو ہے وہ بس 4 بول پر 4 چھکے میچ ٹائی ہوگا میچ نہیں ہر جائے گی اگلا بول برابر ہو سکتا ہے شوٹ سے بھی کھنا بہترین شوٹ 3 بولے 3 چھکے میچ ہوگا ٹائی زیدی کی طرف سے چھکا آ چکا ہے قطرے کی گھنٹی بجا دی ہوا ٹھیک ہے نمبر 3 چھکے سپر اوور تین بولے 19 رنز باقی تین بول پر 3 چھکے میچ ہوگا ٹائی اگلا بول رضوان جانا اس مرتبہ اچھا بول جی ہاں دوستو اب 2 بولے 19 رنز باقی اپنی جگہ پہ بیٹھے بس 2 میچ اس کو انجوائے کریں یار اگر آپ نے گزر رہی ہے نا تو گراؤنڈ سے باہر سے باہر آپ اندر کو جو جائیں یار اندر اندر سے نہ جائیں دو گینوں میں 19 رنز ہیں ٹی ایم کا میچ کب ہے جناب یہ ٹی ایم کا ہی میچ ہے دو دنوں میں 19 نو بول کا انتظار ہے دو بولے 19 رنز والی دو بول 19 رنز اگلا بول ابھی بھی یہ دیکھو نا پیار ہے بہترین بول اسی کے ساتھ میچ ہوا ختم حافظ بولا تمور مرزا فہد میاں چنو عرفان نونا سے بلا سیمی فائنل میں کوالیفائی کر لیا ٹیم ایم ایم ٹی دبئی بالکل حافظ بولا خوش ہیں بہترین پرفارمنس بہترین پرفارمنس تمور مرزا حافظ بولا فہد میاں چنو بالکل سیمی فائنل میں کوالیفائی کر لیا ہے Thank you.